اسلام علیکم ناظرین، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں جہانگیر خان. سب سے پہلے نظر ہیڈ لائنز پر. دو نومبر کو حکومتی ٹیم سے میچ ہوگا. عمران خان کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کو دیکھ کر کون مسلمان ہوگا. کرپشن کی جنگ پاکستان کی جنگ ہے، اس عظیم قوم پر کرپٹ مافیا کا راج ہے. خورشید شاہ کو ڈبل شاہ قرار دے دیا. سب کو پتا ہے حکومت کو کب ہماری یاد آتی ہے. اعتزاز احسن کہتے ہیں حکومت بلال بھٹو کے مطالبات تسلیم کرے، بنیادی مطالبہ اپوزیشن قابل ہے. عمران خان بھی یہی مطالبہ کر رہے ہیں، حکومت بل پاس کر لے پریشانیاں ختم ہو سکتی ہیں. پولیس اہلکاروں کی ٹریننگ پوری ہونے کے بعد ان کو ڈیوٹی پر کس نے بلایا، تحقیقات کی جائے. اسفند یار ولی کہتے ہیں سی پیک کے تحت مغربی روڈ بنانے کا وعدہ پورا کیا جائے. وزیراعلی سندھ سید مراد علی شاہ سے کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل نوید مختار کی ملاقات. کراچی میں امن و امان کی صورتحال پر بات چیت. ایپیکس کمیٹی کا اجلاس نومبر کے پہلے ہفتے میں بلانے کا فیصلہ. ملک میں سانحہ کوئٹہ کا سوگ. سپیکر سندھ اسمبلی اور پولیس افسران رات بھر محفل موسیقی میں جھومتے رہے، رقص و سرور کی محفل سے محظوظ ہوتے رہے. ڈی آئی جی ویس ذوالفقار لاڑک، ڈی آئی جی ساؤتھ آزاد خان، ڈی آئی جی سی آئی اے ڈاکٹر اجمل، ڈی آئی جی سرور جمالی بھی موجود. اہلکاروں کو چھٹیوں سے ٹریننگ کالج میں کیوں بلایا گیا؟ متاثر افراد اور زخمی اہلکاروں کے انکشافات نے نیا سوال کھڑا کر دیا. دو دن قبل ٹریننگ اور پاسنگ آؤٹ ہو چکی تھی، کالج میں فارغ تھے، زخمیوں کا بیان. سانحہ کوئٹہ کا سوگ، ملک بھر کی فضا سوگوار. بلوچستان بھر میں دکانیں شاپنگ مالز بند، تمام سرکاری عمارتوں پر پرچم سرنگو، سڑکوں پر ٹریفک معمول سے کم. اسلام آباد کی رہائشی علاقوں میں تجارتی سرگرمیاں، سپریم کورٹ کا آئندہ سماعت تک تمام سرکاری دفاتر ختم کرنے کا حکم. سپریم کورٹ کا کہنا ہے کہ کیا عدالت قانون پر کاروائی کے لیے 3 سال انتظار کرے گی؟ ہر مسئلے پر مصلحت اختیار کرنا ہمارے کلچر کا حصہ بن گیا ہے. وزیراعظم نواز شریف کہتے ہیں وسط ایشیائی علاقائی اقتصادی تنظیم کے تعاون سے غربت کے خاتمے میں مدد ملے گی. غریب ملکوں کی شراکت ترقی کے خواب کو حقیقت میں بدلے گی. غریب وسط ایشیائی ممالک کی منڈیوں تک پہنچنے کا ذریعہ ہے. 2018 کے انتخابات کو شفاف، غیر جانبدارانہ اور منصفانہ بنانا چاہتے ہیں. انتخابی ضابطہ اخلاق پر عمل درآمد کے لیے سیاسی جماعتیں تعاون کرے. چیف الیکشن کمشنر سردار رضا کا مشاورتی اجلاس سے خطاب. کھلاڑی پش اپس کیوں لگاتے ہیں؟ قائمہ کمیٹی تحفظات کا شکار. نجم سیٹھی کہتے ہیں کھلاڑیوں کو پش اپ لگانے سے روک دیا. جان افضل کہتے ہیں کھلاڑیوں کے پش اپ پر پابندی نہیں لگائے. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ روز ٹی وی .com. دیکھتے رہے روز نیوز.